پاکستان سے اجازت لے گی. یہ ہندوستان جو پاکستان سے چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے مسلسل, اس کو بھی ہم خوشخبری سنا دیں کہ تم اپنی بٹ نصیبی کو دعوت دے رہے ہو. رو گے اس دن تم جس دن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ تم کو توڑ کے ہم سری لنکا کے سائز کا کر دیں. اور یہ بات ہم آپ کو صاف صاف بتا دیں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قسطنطنیہ کے فتح ہونے کی جو بشارت دی تھی, اس کے بعد ایک بشارت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندوستان کے فتح ہونے کی بھی دی ہے. اس کو حدیث شریف میں غزوہ ہند کا نام دیا گیا ہے. ہندوستان نے فتح ہونا ہے ایک دفعہ پھر مسلمان فوجوں کے ہاتھوں, اور اللہ کے فضل سے یہ سعادت بھی آپ کے نصیب میں ہے. جنگ شروع وہ کریں گے, ہم امن سے رہنا چاہتے ہیں. انہوں نے ہمارا بازو توڑ کے الگ کیا ہے, ہم نے ہندوستان کو نہیں توڑا. جنگ یہ شروع کریں گے, ہم صرف یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ اللہ کی قسم اب دہلی سے پہلے ہم نہیں رکیں گے, ختم ہم کریں گے اس کو.